السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، جس طریقے سے نماز، روزہ اللہ تعالیٰ کی عبادات میں سے ہیں، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھنا، اللہ سے اچھی امید رکھنا، یہ بھی اللہ کی عبادات میں سے ایک عبادت ہے. یہ انسان کے دلی اعمال میں سے ایک عمل ہے. دیکھیے، جیسا کہا جاتا ہے کہ امید پہ دنیا قائم ہے، اسی طریقے سے بندہ اللہ تعالیٰ سے متعلق جیسا گمان کرے، جیسا سوچے، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ویسے ہی معاملہ کرتے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، حدیث قدسی ہے، صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، انا عند ظن عبدی بی، میں اپنے بندے کے گمان کے موافق اترتا ہوں، میں اپنے بندے کے گمان کے برابر اس کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں. یعنی معنی یہ ہے کہ اگر بندہ اللہ تعالیٰ سے اچھی امید رکھے، دعا کرتے ہوئے قبولیت کی امید رکھے، توبہ کرتے ہوئے توبہ کی قبولیت کی امید رکھے، استغفار کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے معافی کی امید رکھے، نیک اعمال کے کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی امید رکھے، تو اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ وہی معاملہ کرتے ہیں جو اس نے اللہ سے امید رکھی ہوتی ہے. ہاں، یہ بھی ضرور ہے کہ بندہ صرف امید ہی پہ نہ چلا جائے، اسے ڈر بھی رہنا چاہیے، اسے خوف بھی رہنا چاہیے کہ کہیں اس کی عبادتیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک مردود نہ ہو جائیں. اس کا بھی ڈر اسے لگنا چاہیے، جیسا کہ صحابہ کا طرز عمل تھا. لیکن یہ بات بھی اچھے سے یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ سے بندہ جیسے امید رکھے گا، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ویسے ہی معاملہ کرتے ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ لیں، غارِ ثور میں آپ پناہ لیے ہوئے ہیں، دشمن بالکل قریب پہنچ چکا ہے، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈر رہے ہیں کہ کہیں دشمن ہمیں دیکھ نہ لے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اپنے صحابی سے، اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے، اِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ إِنَّ اللَّهَ مَعَنَا، کہ غم نہ کرو، نہ ڈرو، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے. مَا ظَنُّكَ بِاثْنَيْنِ اللَّهُ ثَالِثُهُمَا، ان دو کے تعلق سے تمہیں کس بات کا ڈر جن کا تیسرا اللہ تعالیٰ ہو. اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اپنی قوم کو لے کر کے ہجرت کی، فرعون نے پیچھے پورے لشکر کے ساتھ آپ کا تعاقب کیا، سامنے سمندر پڑ گیا، قوم موسیٰ کہنے لگی، انا لمدرکون، اب تو ہم پکڑے گئے. لیکن موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا، کلا ان معی ربی سیہدین، ہرگز نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ مجھے ضرور بچائے گا، میری حفاظت کرے گا، میری رہنمائی کرے گا. مشکل سے مشکل ترین حالات میں بھی بندہ اللہ تعالیٰ سے کبھی مایوس نہ ہو، حسن ظن رکھے، امید رکھے، یہ ایک مسلمان کا عمل ہے، بلکہ ایک توحید کی نشانی ہے، توحید کی علامت ہے کہ آپ ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھیں. معزز حاضرین، حسن ظن کی شروط میں سے ایک شرط یہ ہے کہ آپ اپنے عمل کو بہتر رکھیں، پھر اللہ سے حسن ظن رکھیں. امام حسن بصری کہا کرتے تھے، المؤمن احسن الظن بربه فاحسن العمل والفاجر اساء الظن بربه فاساء العمل. مؤمن وہ ہوتا ہے جو اپنے رب کے ساتھ حسن ظن رکھتا ہے تو اچھا عمل کرتا ہے، اس کے اعمال بہتر ہوتے ہیں، نیکیوں کی وہ کوشش میں لگا رہتا ہے، اور فاجر، فاسق، گنہگار انسان، وہ اپنے رب سے بد ظن ہوتا ہے اور بدعملی وہ کرتا ہے، گناہوں کے کام میں اپڑا رہتا ہے.
تو معزز حاضرین، اچھے اعمال کرتے ہوئے، نیکیوں کو کرتے ہوئے آپ اللہ سے حسن ظن رکھیں، یہ چیز شریعت میں مطلوب ہے، قابل تعریف ہے، اور اس کے مقابلے آپ گناہوں میں نعوذ باللہ گھرے رہیں، گناہوں پر گناہ کرتے رہیں، لیکن حسن ظن اللہ سے آپ کو ہو کہ اللہ آپ کو معاف کر دے گا، یہ بڑی بری بات ہے، یہ اللہ کے ساتھ حسن ظن نہیں ہے، یہ جہالت ہے، یہ غرور ہے جسے ایک مسلمان کو بچنا چاہیے۔ اور معزز حاضرین، خلف ابن تمیم سے متعلق آتا ہے کہ میں نے علی ابن بکار سے پوچھا، ما حسن الظن باللہ، اللہ سے حسن ظن کسے کہتے ہیں؟ تو کہنے لگے، ان لا يجمعك والفجار في دار واحده، کہ اللہ سے حسن ظن کا عمل یہ ہونا چاہیے، اللہ سے حسن ظن کا نتیجہ یہ ہونا چاہیے کہ تم اور گنہگار لوگ کسی ایک گھر میں جمع نہ ہوں، یعنی گناہوں سے دور رہو، گنہگاروں سے دور رہو، گناہوں کے ماحول سے اپنے آپ کو بچائے رکھو، نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھو، یہ اللہ سے حسن ظن ہے۔ یہ نہیں کہ بندہ اپنے گناہوں میں پڑا ہو، نافرمانیوں میں پڑا ہو، گنہگار ساتھیوں کے ساتھ لگا ہوا ہو اور اسے اللہ سے حسن ظن ہو، ایسے نہیں ہوا کرتا۔ تو معزز حاضرین، ہمیشہ اللہ سے حسن ظن رکھیں، اور حسن ظن کا معنی یہ بھی ہے کہ جب آپ بیمار ہوں دعا کریں تو اللہ سے حسن ظن رکھیں کہ اللہ آپ کی دعا سنے گا، اللہ آپ کی دعا قبول کرے گا، آپ کو شفا دے گا۔ آپ پریشان حال ہیں، اللہ سے گڑ گڑا رہے ہیں، تو آپ اللہ سے یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو سنے گا، اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانی کو دور کرے گا۔ صبح شام کے اذکار میں آپ مشغول ہیں، اس کی مختلف فضیلتیں آپ جانتے ہیں، آپ کو یقین ہو کہ ایک مرتبہ میں نے صبح میں دعا پڑھ لی تو شام تک اللہ کی حفاظت میں رہوں گا، شام میں دعا میں نے پڑھ لی صبح تک اللہ کی حفاظت میں رہوں گا، یہ اللہ سے حسن ظن آپ رکھیں۔ اور کوئی بھی آپ نیک عمل شروع کریں، اللہ سے حسن ظن رکھیں کہ اس نیک عمل میں اللہ کی توفیق شامل ہوگی اور اللہ تعالیٰ اس کو مکمل کرنے کی توفیق بھی دے گا۔ تو معزز حاضرین، ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھیں، اور حسن ظن کی نشانی یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو اچھے اعمال میں مصروف رکھیں، برائیوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، برائیوں میں رہتے ہوئے اللہ سے حسن ظن رکھنا ایک قسم کی جہالت ہے۔ اور معزز حاضرین، حسن ظن جو پیدا ہوتا ہے اس کے کچھ اسباب ہیں، جس میں سے ایک یہ ہے کہ آپ اللہ کو جتنا بہتر جانتے ہوں، اللہ کے اسماء و صفات کا جتنا آپ کو علم ہو، جتنا آپ اللہ پر یقین رکھتے ہوں کہ اللہ کے جو فیصلے ہوتے ہیں حکمت بھرے ہوتے ہیں، اتنا آپ کا حسن ظن اللہ پر بڑھے گا، اور آپ گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں گے، نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچائیں گے، نیکیوں میں اپنے آپ کو لگائیں گے، اتنا ہی آپ کا حسن ظن اللہ پر مضبوط ہوتا جائے گا۔ اور اسی طریقے سے جب آپ کو اللہ پر یقین ہوگا کہ اللہ کریم ہے، اللہ رحیم ہے، اللہ وہاب ہے، اور آسمانوں کے زمینوں کے خزانے اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، وہ دینے پہ آئے تو کوئی اس کو روک نہیں سکتا، وہ روک دے کوئی دے نہیں سکتا، تو آپ کا حسن ظن اللہ پر مزید مضبوط سے مضبوط ترین ہوتا جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ سے حسن ظن رکھیں، بدزنی سے بچیں، اپنے ہر عمل میں، ہر عبادت میں، ہر دعا میں، ہر مشکل میں اللہ سے ہمیشہ مضبوط امید رکھیں، اچھی امید رکھیں، اللہ تعالیٰ یقیناً بندے کی اچھی امید پر پورا اترتے ہیں، اور اس کی امید کے مطابق اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ معاملہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے ساتھ حسن ظن رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور سوء ظن سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔